عبادت ہے، بات سنیے، ایک ادا رسول کا نام عبادت ہے، محبت ہے آپ رسول اللہ سے، محبت ہے آپ ہمیں رسول اللہ سے، محبت ہے مسلمانوں کو رسول اللہ سے، دعویٰ یہ ہے کہ ہمیں رسول سے محبت ہے، تو دعوے کی دلیل آئیے، دعوے کی دلیل آئیے، مصطفیٰ کے نظام کو اس کائنات میں جاری و ساری کر دیجیے، نظام کون سا نظام، ہمیں باطل نظام نہیں چاہیے، ہمیں سوشلزم نہیں چاہیے، ہمیں کیپٹلزم نہیں چاہیے، ہمیں کیپٹلزم نہیں چاہیے، ہمیں شہنشاہیت نہیں چاہیے، ہمیں ملوکیت نہیں چاہیے، تو پھر کیا چاہیے، ہمیں محمد کا نظام چاہیے، رسول کا نظام چاہیے، نظام کیا ہوگا، اصول کیا ہوگا، ضابطہ کیا ہوگا، تو کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ کی شریعت ہوگی، جی نظام اسلام ہوگا، معلوم ہوگا کہ تمام مسلمانوں نے عالم جو جہاں جہاں ہے، فقط لاہور کی بات نہیں، فقط کراچی کی بات نہیں بلکہ جہاں جہاں کلمہ رسول پڑھنے والے ہیں، جہاں جہاں کلمہ توحید پڑھنے والے ہیں، جہاں جہاں قرآن پڑھنے والے ہیں، ان پہ لازم یہ ہے کہ مصطفیٰ جو نظام لائے ہیں، ہدن للناس وبینات من الہدى والقرآن، علی محترم آج ہمیں اس امر کی ضرورت ہے، آج ہمیں اس امر کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے وطن عزیز میں نظام مصطفیٰ کو نافذ کریں، اس کی حدود مملکت میں قانون شریعت کو نافذ کریں، اگر شریعت کا قانون ٹوٹ رہا ہے، قرآن کا قانون ٹوٹ رہا ہے، تو اس کے محترم بڑے افسوس کی بات ہوگی کہ ہم اپنے مقصد حیات کو پورا نہ کر سکے۔ علامہ اقبال نے کہا کہ کر کو بھی خواہی مسلمان، کر کو بھی خواہی مسلمان سے سر نیست ممکن جربہ کوئی بازی اس پر، اے مسلمان اگر دنیا میں زندہ رہنا چاہتا ہے، عافیت چاہتا ہے، سکون چاہتا ہے، تو نظام مصطفیٰ کو قائم کر دے، نظام مصطفیٰ کے عمل پیرا ہو جائے، تجھے عافیتیں بھی ملیں گی، تجھے رحمتیں بھی ملیں گی، تجھے برکتیں بھی ملیں گی، تجھے شمار بھی ملے گی، تو مان لو کہ آپ کے نامدار سید عالم اس دنیا میں تشریف لائے ہیں اللہ کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے۔ ایک سو صحیح میں نازل ہوئے، تین کتابیں آسمانی نازل ہوئیں، لیکن رب کائنات رب ذوالجلال نے اپنے آخری نبی رسول اللہ آخری ہیں، ان کے باقی کو نہیں معلوم ہے، آپ یاد ہے حافظ صاحب، رسول اللہ آخری نبی ہیں، ان کے باقی کوئی نبی ہے، آخری ہے، خود عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے یہ کہہ رہے ہیں وَمُبَشْرًا بِرَسُولٍ مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ احمد، میرے بعد کے نبی آ رہا ہے، اس کا نام اسمان احمد ہے، زمین محمد، اور اس کے بعد کسی کی کوئی بشارت نہیں، نہ قرآن نے بشارت دی، نہ قرآن نے بشارت دی، نہ سنت نے بشارت دی، بلکہ یہ فرمایا انا خاتم النبی لا نبی بعدی، میں نبی خاتم ہوں، میرے بعد میں نبی نہیں آئے گا، اور اگر دعوی نبوت کرے گا تو وہ مرتد ہوگا، دین سے تلاش کرنے والا ہوگا۔ تو عزیز عزیز محترم، آج ہمیں اس عقیدے پہ قائم و دائم رہنا ہے کہ ہم ختمی مرتبت کو نبی آخر الزمان سمجھتے ہیں، ہمارے آقا کے بعد کوئی قانون نہیں آئے گا، کوئی ذات نہیں آئے گی، کوئی قانون نہیں آئے گا، اسلام بھی آخر ہے، دین بھی آخر ہے، کتاب بھی آخر ہے، مصطفیٰ بھی آخر ہے، اس لیے قرآن حکیم نے کہا یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، ان الفاظ پر اکتفا کرتے ہوئے، اپنی تقریر کا اختتام کرتے ہوئے، اپنے مہمان کے گرامی حضرت مولانا عبدالوحید صاحب جو لاہور ہی میں رہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ایک اسٹیج پر تشریف لائیں،
اور اپنے اشارات سے مستفیض فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں نے تقریر کی ہے ان سے قبل, ابھی تم کو آنا تھا, میں بات نہیں کرتا لیکن انہیں ہی بشکتا ہے تو آئے ہیں, ہم ان کا خیر مقدم کرتے ہیں. نعرہ تکبیر,